اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس. السلام علیکم ویورز. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ آئی ہوپ آپ سب خیریت سے ہوں گے، خوش اور ٹھیک ٹھاک ہوں گے. فرینڈز ویورز، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اسی طرح خوش و خیریت سے رکھے، ہنستی مسکراتی زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائیں، ہنستی مسکراتی زندگی بسر کرنا عطا کریں. تو فرینڈز ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل. آپ لوگوں کو ہمارے چینل پر بہت ہی منفی سے، خوبصورت سے اور زبردست سے آئیڈیاز دکھائے جاتے ہیں، زبردست سی ویڈیوز دکھائی جاتی ہیں، کلیکشنز دکھائی جاتی ہیں. آپ لوگوں کو ہمارے آئیڈیاز، ہماری ویڈیوز اور ہماری کلیکشن پسند بھی آتی ہیں. تو فرینڈز یہ آئیڈیا، یہ ویڈیو اور یہ کلیکشن بھی آپ لوگوں کو پسند آ رہی ہوگی. آپ اس ویڈیو کو، اس کلیکشن اور اس آئیڈیا کو بالکل بھی مس آؤٹ نہیں کیجیے گا، لاسٹ تک دیکھیے گا اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، جن کو بھی آپ جانتے ہیں سب کے ساتھ شیئر کیجیے گا، تاکہ وہ بھی دیکھیں اور بتائیں ان لوگوں کو ہمارے آئیڈیاز کیسے لگے، ہماری ویڈیوز کیسی لگیں، ہماری کلیکشنز کیسی لگیں. اور مزید آپ کس ٹائپ کی ویڈیوز، کلیکشنز اور آئیڈیاز دیکھنا چاہتے ہیں آپ ہمیں بتا سکتے ہیں، ہم انشاءاللہ آپ لوگوں کو اسی ٹائپ کی ویڈیوز، کلیکشنز اور آئیڈیاز دکھائیں گے، جس ٹائپ کے آئیڈیاز آپ لوگوں کو دیکھنا پسند ہو، آپ دیکھنا چاہیں. تو فرینڈز لائک، کامنٹ اور شیئر کیجیے گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو کلک کیجیے گا اور فیشن سے ریلیٹڈ ڈفرینٹ ٹائپ کی ویڈیوز، کلیکشنز اور آئیڈیاز کو دیکھتے رہیے گا. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا آپ لوگوں کو ہمارے آئیڈیاز کیسے لگے، ہماری ویڈیوز کیسی لگیں، ہماری کلیکشنز کیسی لگیں. اور مزید آپ لوگوں کو کس ٹائپ کے آئیڈیاز دیکھنا پسند ہیں، ویڈیوز اور کلیکشنز دیکھنا پسند ہیں، آپ کامنٹس کے ذریعے ہمیں بتا سکتے ہیں، ہم انشاءاللہ پوری کوشش کریں گے آپ لوگوں کی ڈیمانڈ کو پورا کریں اور آپ لوگوں کے لیے اسی ٹائپ کی ویڈیوز، کلیکشنز اور آئیڈیاز لے کر آئیں، جس ٹائپ کے آئیڈیاز آپ لوگوں کو دیکھنا پسند ہو، آپ دیکھنا چاہیں. فرینڈز لائک، کامنٹ اور شیئر کیجیے گا، ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو کلک کیجیے گا اور فیشن سے ریلیٹڈ آئیڈیاز، ویڈیوز اور کلیکشنز کو دیکھتے رہیے گا. لائک، کامنٹ اور شیئر کیجیے گا، ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو کلک کیجیے گا اور فیشن سے ریلیٹڈ ڈفرینٹ ٹائپ کی ویڈیوز، کلیکشنز اور آئیڈیاز کو دیکھتے رہیے گا، زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا،